ਹਕਾਨੀ ਦਾ ਰਸਲ ਨਿਮਾਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਦੇਖ ਰਸੂਲ ਹੈ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਤੇ ਪੁਸ਼ਤ ਸਵਾਲ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਕ ਮੈਂ ਤੇ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ ਅਸਲ ਇਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਉਹ ਮੈਂ ਕੋ ਲੋਕ ਮੁਹੰਮਦ ਆ ਦੇ ਹਿੰਦ ਮੈਂਡਾ ਅਸਲੀ ਇਨਾਮ ਹੁਸੈਨ الرحیم ناد علین مظہر العجائب تجد ہو آن اللقا فی النوائب کل ہم من و غم من سیل جلی بے علی الہی اہتمام مجالس قبول فرما صلات و زام بانیان کرام دی توفیقات خیر رزق کی برکت اور غصان عطا فرما بحق سیدہ انہیں مجالس سے اشرف ثواب بانیان سادات دے جملہ مرحومین بالخصوص نگر شادی جروحے کل فکر کا میرے اللہ جملہ مریضانوں صحت عطا فرما بے اولادان وارث سے عزا کامل الخلقت اولاد عطا فرما میرا مالک جتنے پریشان حال نے دینی دنیاوی پریشانیاں دور فرما خدا بندہ سنی شیعہ نو اتفاق عطا فرما دشمنان حائمہ دشمنان سادات نو نیست و نبود فرما وارث کائنات ولی الامر بقیت اللہ العظم شہنشاہ معظم امام زمن دجل دین ضرور قبولیت واسطے صلوات بلند أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون حاضرین سامعین سادات مومنین بزرگان واجب الاحترام سنی شیعہ صاحبان وعدہ اللہ شریف فرما رہے نے میرا بندہ میں اللہ نے تین پیدا ہی صرف اپنی عبادت واسطے تیرا مقصد خلقت دنیا تے نعمات دی فراوانی اعضاء و جوارح دی سلامتی صحت و تندرستی کہ میں سب کچھ عطا کیتا ہے صرف اس واسطے کہ تو میری عبادت ہے تو مقصد خلقت انسان اللہ دی عبادت مفہوم عبادت کیا ہے عبادت کس نو آکھیا گیا ہے میں آئی دی گفتگو مفہوم عبادت دسنا چاہنا کہ عبادت ہے کیا ہے ساڈے ذہنے چ کہ صرف نماز عبادت دی مقصد کو نماز دی توہین یا اہانت نہیں واجبات دینی چاہیے لیکن اہالیان مونا میرے سنی شیعہ بھائی صرف نماز عبادت نہیں صرف روزہ رکھ لینا عبادت نہیں اگر جناب دے اذہان بیدار نے تو میں پہلا جملہ کھاں صرف نماز قیام و قعود دا نام عبادت نہیں محمد و آل محمد دے آنکھے لگن دا نام عبادت بہت شکریہ اطاعت محمد و آل محمد کا نام عبادت یعنی اگر اے آکھن نماز پڑھو تو پھر نماز عبادت آکھن چھوڑ دیو تو پھر چھوڑنا عبادت بہت شکریہ بڑا پرز عقیدت بڑا پر روحانیت ماحول یہ مطلب صرف نماز عبادت نہیں ہے محمد و آل محمد کی اطاعت دا نام عبادت ہے
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗਣਾ ਹੀ ਇਬਾਦਤ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਦੇਣਾ, ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਗੋਸ਼ੇ 'ਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਨਾਬ ਦੇ ਜ਼ਹਾਨ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੋਏਗਾ, ਮੈਂ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਉਸਨੂੰ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਹੈ ਜੀ, ਆਮੇਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ, ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਉਬਈ ਇਬਨ ਕਾਬ ਹੈ, ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਫਿਰ ਤਰਾਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਬੰਦਾ ਜਿਸ ਅੱਗੇ ਖਲੋ ਕੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਦੌਰ 'ਚ ਅਜੇ ਤਰਾਵੀ ਵਾਜਬ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦੌਰ ਦੀ ਮੈਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਉਬਈ ਇਬਨ ਕਾਬ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ 'ਚ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ, ਆਮੇਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ, ਉਬਈ ਉਰਿਆ, ਇਹ ਨਮਾਜ਼ 'ਚ ਸਜਦਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਸਤਫਾ ਹੈ। 1905 'ਚ ਤੋੜਾਂ ਜਪਣਾ ਸੋਚਦੇ ਪਏ ਦੂਸਰੀ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਆਮੇਨਾ ਦਲਾਲ, ਉਹ ਬਈ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲਾਇਆ। ਇਸ ਆਪਣੀ ਕਿਰਤ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸਮਝ ਜਾਣ ਮੈਂ ਵਿਹਲਾ ਨਹੀਂ ਖਲੋਤੇ ਆ। ਵਲਜ਼ਾਲੀਨ ਕਿ ਮੈਂ ਨਿਮਾਜ਼ ਚਾਂ। ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਅਕਲ ਨਾਲ ਖਿਤਾਬ ਹੈ, ਸੁਣੀ ਸ਼ੀਆ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਮਜ਼ਹਬ, ਝਗੜੇ ਤੇਰੇ ਨੇ, ਕਬਰ ਤੇਰੀਆਂ ਆਪੋ ਆਪਣੀਆਂ, ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ, ਤੇਰੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮੁਅੱਦਬਾਨਾ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਆਦਮੀ। ਆਓ ਤਾਰੀਖ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਉਸ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ, ਤੀਸਰੀ ਦਫ਼ਾ ਇਰਾਦਾ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਬੁਲਾਵਾਂ ਹੁਜਤ ਖੁਦਾ ਤਾਂ ਇਤਮਾਮ ਕਰਾਂ, ਜਾਂ ਬਈ ਆ ਗਈ ਫਰਮੈ ਨਾ ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਹੁਣ ਨਾ ਬੁਲਾਈ, ਕੋਈ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਬੈਠੇ ਇਸ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਮੇਰੀ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਸੱਟ, ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਉਸ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨੂੰ, ਤੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਰਹੇ ਅਗਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਹਾਲ ਯਾ ਨਿਮੋਨਾ ਗਿਰਦੋ ਨਵਾਦ ਸ਼ਰਫਾ ਸਾਦਾਤ ਮੋਮਿਨੀਨ ਸੁਨਿਸ਼ੀਆ ਭਾਈ, ਸਿਰਫ ਨਿਮਾਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗਣਾ ਹੀ ਇਬਾਦਤ। ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਪੜ੍ਹ ਛੜ ਕੇ ਸਲਾਮ ਫੇਰ ਕੇ ਆਇਆ ਪੈਗੰਬਰ ਅਕਰਮ ਮਹਬੂਬ ਖੁਦਾ ਹਸਨੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਨੇ ਸੈਯਦ ਉਲ ਅੰਬੀਆ, ਮੂੰਹ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਲਿਆ, ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ ਹੋ, ਫਿਦਾਕਾ ਵੀ ਮੰਮੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਫਰਮਾ ਹਾਂ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਕਿਉਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ? ਫਰਮਾ ਮੈਂ ਬੁਲਾਇਆ ਤੂੰ ਆਇਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ? ਜੀ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਫਰਮਾ ਨਮਾਜ਼ ਕਿੱਥੋਂ ਲਈ ਆ? ਅੱਲਾਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ। ਫਰਮਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੱਡਾ ਜਾਂ ਨਮਾਜ਼ ਵੱਡੀ? ਮੇਰੇ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਜੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਹੀ ਆਖਿਆ ਛੋੜ ਦੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਨਿਮਾਜ਼, ਸਿਰਫ ਨਿਮਾਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ, ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਆਖੇ ਲੱਗਣਾ ਹੀ ਇਬਾਦਤ। ਆਮੇਨਾ ਦਾ ਲਾਲ ਆਖੇ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਇਬਾਦਤ ਹੈ, ਛੋੜ ਦਿਓ ਫਿਰ ਛੋੜਨਾ ਇਬਾਦਤ ਹੈ। ਇਹੀ ਤੇ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਬੰਦੇ ਸਮਝਦੇ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ, ਹਰ ਨਿਮਾਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹ ਦੇਣਾ, ਫਵੈਲੁਲ ਲਿਲ ਮੁਸੱਲੀਨ, ਇਨ ਨਮਾਜ਼ੀਓਂ ਕੇ ਲੀਏ ਹਲਾਕਤ ਹੈ, ਆਮਿਲਤੁਨ ਨਾਸਿਬਤੁਨ ਤਸਲਾ ਨਾਰਨ ਹਾਮਿਯਾ, ਐਸੇ ਅਮਲ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਹੈ ਜੋ ਅਮਲੋਂ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਰ ਕਰਕੇ ਥੱਕ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਨਕੇ ਅਮਾਲ ਬਾਇਸੇ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਬਾਇਸੇ ਜਹੰਨਮ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹਰ ਅਮਲ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਮਾਜ਼ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਅਤਾਤ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਸ਼ਾਮਲ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਮੌਲੇ ਮੁਤਕੀਆਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੁੰਨ ਕਰੋ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਕਰਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਬੂਹੇ ਨੂੰ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖਦਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਨਹੀਂ ਭੁੱਖ ਤੇ ਤਾਸੇ, ਜਿਹੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਨਾਰਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਹੱਜ ਕਰਦਾ, ਹੱਜ ਨਹੀਂ ਧੱਕੇ ਨੇ, ਬਈ ਮੇਰੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਮੇਰਾ ਮੁਆਸ਼ਰਾ ਬੈਠਾ
فرماندے نے جڑا اس گھر نو ناراض کر کے زکات دیندا ہے زکات نہیں چٹی ہے یہ مطلب ہے ہر عمل لے مت میں ایک منٹ صرف ٹائم جلدی بیٹا دیکھی شریف دا میں رہن والا انہاں نے چھڈ کے نماز جو مرضی دنیا دی عبادت کر لو میرا عقیدہ ایمان ہے کہ زندگی موت بھی انہاں کول ہے دیکھی تو میں تریا جتھے رمالی ٹنگی دی موٹر سائیکل دی شاید تے راتی موٹر سائیکل کھڑائی دے وچ سپ بن گیا اے دشک کوڑی اتوں پہنچ سکتے بھی نہ کڈیا دکھی تو لے کے اتوں تک مونا سجدہ نے روڈ تے جس میں چڑھیا بچہ میرا اگے ٹینکی اتنے بیٹھا پیچھے میری بیگم بیٹھی یقین کر کے مان جو نیا میں بچے کا بوسا لین لگا تے میری نظر سپ اتنے پی اسے پوچھل اتنے دکھی تو لے کے اتوں تک سپ نہ بچے چونگیا نہ لڑیا نہ میں نے لڑیا اتنی آ رہا نظر پی ہے مکینک آ جڑے پوری اتنے دن کو پوچھ سکتے ہو زندہ سپ جناب نہ کٹیا نماز کرتی ہے بلا کے ہاتھ پہ بیعت نماز کرتی ہے علی ولی کی مدحت نماز کرتی ہے جو دل میں رکھ کے بغض علی پڑھتا ہے نماز اس کی شکل پہ لعنت نماز بہت شکریہ بس میں موقع دیتا جائے پیار نال چونکہ مالکان دا ممبر ہے اتوں نفرت آپ سبق نہ جائے بہت ادب نال بہت پیار نال سختی نہیں میرے نبی دے دین وچ میرے حسین دے دین وچ بہت پیار ہے بات اسیں کرنی ہے لیکن اس نوں بڑے سلجھے انداز میں وہ میری ڈیوٹی ہے میں انشاءاللہ کراں گا میں حدیث پیغمبر پڑھتا ہوں حدیث پیغمبر کون نبی جس کی زبان وچ خود خدا بولے ما ینتکو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا خدا فرما رہے نے جدن بولدا ہے میں ہی بولنا زبان اس دی الفاظ میرے پیو پتر دا نیا دینا ہوئے تے ترے چار دن لیندا ہے ایک بار دی ہو جائے میں تسلی کر لیندے چھوڑ چھارے غلطی نہ ہو جائے پیو نو پتر تے اتنی تسلی نہیں جتنی توحید نو مصطفیٰ تے تسلی جو بولے گا میں ہی بولنا آمینہ دلال وجہ تخلیق کائنات ترجمان وحی خدا سرکار مصطفیٰ حدیث میں منو عربی متن پڑھ رہے ہیں تاکہ کسی نے شک کی گنجائش نہ ہو پیغمبر فرما رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم لو ان عبدن عبد اللہ مثل ما قام نوح فی قومہ اگر کوئی بندہ عبدن کنڈیشن ہی نہیں سننی ہے یا شیعہ ہے تراوی والا یا ماتم والا ہے یارویں والا یا بارہویں والا نہیں عبدن کوئی بندہ عبد اللہ اتنی اللہ دی عبادت کرے مثل ما قام نوح فی قومہ جتنا نوح نبی اپنی قومی زندگی گزاری یعنی نبی فرما رہے نے 500 سال کوئی بندہ عبادت کرے کتنی 2500 سال عبدن کوئی بندہ عبادت کرے قیام قعود رکوع سجود تسبیح تحلیل تشہد التحیات 2500 سال عبادت کر چکے وَالَهُ مِثْلَ اُحْدٍ ذَهَبًا فَانْفَقَهُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اس کول اُحْد پہاڑ دے برابر سونا ہوئے سارا فی سبیل اللہ وڈ چھوڑے اپنیاں کوٹھیاں کاراں بزنس دے نہیں فی سبیل اللہ توڑا ماشا نہیں اُحْد پہاڑ دے برابر سونا خیرات کر چکے ہیں وَمُدَّ فِي عُمْرِهِ حَتَّى يَحُجَّ أَلْفَ عَامٍ عَلَىٰ قَدَمَيْهِ اس دی زندگی اتنی لمبی ہو جائے 1000 حج قدمہ نال ٹر کے کرے ہوائی جہاز تے نہیں کاراں تے نہیں اٹھاں گھوڑیاں تے نہیں عَلَىٰ قَدَمَيْهِ اپنے قدمہ تے ٹر کے پیدل کرے کتنا 1000 حج قتلا بین صفا والمروہ مظلوما
ਰਾਮ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਕਰਦਿਆਂ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਕਤਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਕਸੂਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬੰਦੇ ਆ ਕੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਉਸ ਨੂੰ। ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਸਦੀ ਕਬਰ ਗਿਲਾਫ਼ ਕਾਬਾ ਦੇ ਸਾਏ ਥੱਲੇ ਬਣ ਗਿਆ। ਵੰਡ ਕਰਨਾ ਬਈ, ਡੇਰੇਦਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ, ਢੇਰੀਆਂ ਗਿਣੋ। ਪਹਿਲੀ ਢੇਰੀ ਅਮਲਾਂ ਦੀ 2500 ਸਾਲ ਇਬਾਦਤ, ਦੂਸਰੀ ਢੇਰੀ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ ਪੈਦਲ, ਤੀਸਰੀ ਢੇਰੀ ਉਹਦ ਪਹਾੜ ਸੋਨੇ ਦਾ ਸਖਾਵਤ, ਚੌਥੀ ਢੇਰੀ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕਤਲ ਸ਼ਹਾਦਤ, ਪੰਜਵੀਂ ਢੇਰੀ ਗਿਲਾਫ਼ ਕਾਬਾ ਦੇ ਸਾਏ ਥੱਲੇ ਕਬਰ। ਜ਼ਰਾ ਆਪਣਾ ਦਾਮਨ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਅਤੇ ਇੱਧਰ ਵੀ ਵੇਖਣਾ। ਸਾਡੇ ਦਾਮਨ ਵਿੱਚ ਮਹੱਲੇ ਦੀ ਮਸੀਤ ਸਿੱਖਦੀ ਏ ਆਵਣ ਕਦੀ ਸਜਦਾ ਕਰਨ। 2500 ਸਾਲ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਏ, ਸਾਡੇ ਤੇ ਵਾਜਬ ਹੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ, ਉਸ ਹਜ਼ਾਰ ਹਜ ਪੈਦਲ ਕੀਤੇ। ਅਸੀਂ ਰੁਪਈਆ ਦੇ ਕੇ ਸਦਕਾ ਰਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪਹਾੜ ਸੋਨੇ ਦਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਮਜ਼ਲੂਮੀਅਤ ਦੀ ਮੌਤ ਮਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। ਮੁਤਬਰਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਾਬੇ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਕਬਰ ਵੀ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ, ਮੇਰਾ ਕਲਾਮ ਨਹੀਂ, ਆਮਿਨ ਦਲਾਲ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਬਾਈ। ਸ਼ੱਕ ਕਰੇਗਾ ਸ਼ਾਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਤੇ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੇ ਕਲਮੇ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਏਗਾ। ਮੈਂ ਅਰਬੀ ਜੁਮਲੇ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਚੋਂ ਹਦੀਸ ਨਿਕਲੀ, ਲਾ ਅੰਨ ਅਬਦਨ ਅਬਦ ਅੱਲਾਹ ਮਿਸਲਮਾ ਕਾਮਾ ਨੂਹਨ ਫੀ ਕੋਮੀ ਵਾ ਮੁੱਦਾ ਫੀ ਉਮਰੀ ਹੱਤਾ ਯਹੁਜਾ ਅਲਫਾ ਅਮਿਨ ਅਲਾ ਕਦਮੈ ਵਲਾ ਹੁ ਮਿਸਲਾ ਉਹ ਦਿਨ ਜ਼ਾਬਨ ਫਨਫਕੋ ਫੀ ਸਬੀ ਲਿਲਾ ਕੋਤੇ ਲਬੈ ਨੇ ਸਫਾ ਵਲ ਮਰਵਾ ਮਜ਼ਲੂਮਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿਓਗੇ। ਉਹਦ ਪਹਾੜ ਸੋਨੇ ਦਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰ ਹੱਜ ਪੈਦਲ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ 2500 ਸਾਲ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਕਾਬਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਬਰ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਤਨੇ ਬਾਅਦ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਵੱਲਜ਼ੀ ਨਫਸੀ ਬਿਯਦਿਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਾਤ ਦੀ ਕਸਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੇ ਤਾਜੇ ਸੁਲਤਾਨੀ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖਿਆ, ਇਤਨਾ ਕੁਝ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੱਲਮ ਜਵਾਲਿਕ ਯਾ ਅਲੀ, ਐ ਅਲੀ ਅਗਰ ਉਸਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਵਿਲਾ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਲੰਮ ਯਸ਼ੁਮਾ ਰਾਇਆ ਤਲ ਜੰਨਾ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ। ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ, ਯਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਪਿਆਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਨੁਕਸਾਨ ਕੀ ਹੈ? ਇਤਨੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ, ਇਤਨੇ ਹਜ, ਇਤਨੀ ਸਖਾਵਤ, ਇਤਨੀ ਸ਼ਹਾਦਤ, ਇਤਨੀ ਮੁਤਬਰਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕਬਰ, ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਤੇ ਸਿਰਫ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ, ਨੁਕਸਾਨ ਕੀ ਹੈ? ਜੰਨਤ ਕੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਹੀਂ ਸੁੰਘ ਸਕਦਾ। ਬ੍ਰਾਂਡਡ ਪਰਫਿਊਮ ਅੱਜ ਵੀ ਲਾਈ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ 2-4 ਫੁੱਟ ਤੇ ਖੁਸ਼ਬੂ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਨੇ ਲਾਈ ਹੈ ਗੱਲ, ਯਾਨੀ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਪਰਫਿਊਮ ਖੁਸ਼ਬੂ ਬਣਾਈ 2-4 ਫੁੱਟ ਤੱਕ ਜਾਂਦੀ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਏਗੀ? 2-3 ਮੀਲਾਂ ਤੱਕ ਤੇ ਜਾਏਗੀ। ਰਸੂਲ ਕੀ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੰਮ ਯਸ਼ੁਮਾ ਰਾਇਹਾ ਤਲ ਜੰਨਾ, ਵੋ ਜੰਨਤ ਕੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁੰਘ ਸਕਦਾ। ਮੈਂ ਗੁਜਰਾਤੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ, ਰਸੂਲ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਲੀ ਦੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਚਲੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਮੌਜੂਦ ਦੀ ਤਾਈ ਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਹਜ ਦਾ ਮੌਸਮ ਹੈ, ਤਲਵੀ ਪੜੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਲਬੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਲਬੈਕ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਲਕ ਲਬੈਕ ਇਨਲ ਹਮਦਾ ਵਨ ਨਿਅਮਤਾ, ਹੇ ਤਵਾਫ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਫੈਦ ਲਿਬਾਸ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ, ਲਬੈਕ ਲਬੈਕ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਲਬੈਕ, ਮੇਰੇ ਚੌਥੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਜ਼ੈਨੁਲ ਆਬਿਦੀਨ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ, ਦਸਤਾਰੇ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਵਾਰਿਸ ਬਾਕਿਰ ਦੇ ਬਾਬਾ, ਸਜਦੇ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਸੱਜਾਦ, ਇਬਾਦਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ੈਬੋ ਜ਼ੀਨਤ ਸੱਜਾਦ, ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਬੜਾ ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰ ਵੀ,
اس میرے امام دسے ہے عزاداری اور عبادت کٹھی کٹھی ہے. ہوں تو کو نہیں بولو یعنی اس میرے امام عزاداری اور عبادت کٹھی رکھی. عزادار بھی اس امام تو بڑا کوئی نہیں, عبادت گزار بھی اس تو بڑا کوئی نہیں. یہ کھلوتے نے حرم کعبہ دے سامنے, اے کعبہ حرم چ کھلوتے نے, لوگ طواف کر رہے ہیں, میرے امام دے نال کوئی نوکر شیعہ محب کھلوتے ہیں. اس نے کہا مولا اے سال بڑے حاجی نے, یہ لگتا ہے سارے ہی آ گئے. ما اکثر الحجیج, مولا بڑے حاجی آئے نے. سید الساجدین فرمے دے نے اقل الحجیج و اکثر الزجیج, حاجی تھوڑے تو نمبریاں زیادہ نہ. اقل الحجیج اجاج تھوڑے اکثر الزجیج, بناوٹ دو نمبریاں گڑبڑ زیادہ. کمزور سے کہ مولا میں نہیں سمجھیا, پر میں سمجھنا چاہنا ہے جی تھیوری یا پریکٹیکل. اس کے بابا بادشاہ کے دی پریکٹیکل ہو گئی, پر میں نہیں لیا. اے سجے پاسے سجاد مولا اس نے کھلوا لیا کہ اپنی انگلیاں اندیا کھل گئی. ایک منٹ ڈیڑھ منٹ کھلوتے ہیں, چہرہ زرد ہو گیا, کمبل لپے ڈگ پیا. امام حسن بازو پکڑ کے اٹھایا, فرما حوصلہ کرو سگا نہ مالکاں, اے تواڈے کام ہے, تے ساڈا اتنا ظرف نہیں دے, ساڈے کول تے منٹ بھی برداشت نہیں. ہویا کیا, ہائے ہائے آدھے مولا. چلو میں اگلا جملہ بعد چاکھاں, بندیاں دا کیوں دل ساڈیا نو یہ منن, یہ مطلب شیعہ نو منن دی جاچ ہے, ساڈے نال کیوں جھگڑے, ساڈیا نو منو بھائی, اپنے نو آم منو, اسی اپنے نو آم مننے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ, ساڈے تے کیوں سختی ہے. یہ مطلب ہے جی شیعہ منتے ہیں نا ان کوئی نہیں منتا. مہربانی بھائی, اسی کسے دے رہبر, کسے دے پیشوا, کسے دی گرینڈ پرسنالٹی دی انسلٹ نہیں کرتے. اپنے اپنے امام اپنے اپنے نو مبارک. بہتر سلوشن یہ کہ تسی اپنے نو منو, اسی اپنے نو منیے. لیکن اگر ساڈے کول کسے شے منوانا ہے, فقہ جعفریہ وچ معیار امامت کی ہے, قرآن میرے سر تے رکھ لے مونے والیا, فقہ جعفر صادق وچ معیار امامت ہے. امام اسی اس نو مننے ہاں جڑا انگلی دا اشارہ کرے ہر انسان دی حقیقت تو پردہ ہو جاوے. یہ جڑا ساڈے کول منوانا ہے, یا کہ بنی ہو سکے مولا. اگے میں آپ ویکھے تے سارے انسان سارے بندے, اے تواڈیاں انگلیاں چوں ایک منٹ بھی ویکھا جے تے اگوں میرے کو نہیں ویکھنا. مولا فرمے دن ویکھا کہ ہو سکے اپنی نظراں نال ویکھے بندے آن, تواڈیاں انگلیاں چوں ویکھے انسان تھوڑے جانور زیادہ. حاجی تو درکنار, بندے تھوڑے رہ گئے نے, شکلاں چینج نے, کوئی کسی جانور دی شکل ہی تباہ, ٹکڑے کر دے میری لاش دے اگر میں حقائق نہیں پڑھ رہا. کمبدا امام دے قدمہ ٹکٹ پا, مولا راز کی ہے, وجہ کی ہے, اللہ دے گھر انہیں کرایہ نہیں دیتا, فرمایا دیتا ہے, ٹکٹا لئی ہیں, فرمایا لئی ہیں, بیوی بچے چھوڑ کے بھی دور آئے, فرمایا نے لبیک اللہم لبیک تلبی پڑھ رہے, فرمایا پڑھ رہے ہیں, اللہ دے گھر آ کے شکلاں کیوں بدل گئی ہیں. امام سجاد کا جملہ نہ ہوئے میرا قتل تیرے تے معاف ہے. مولا فرمیندے لئن قلوبہم خالیۃ عن ولایتنا, انہاں دے دل دی ساڈی ولایت نہیں. لئن قلوبہم خالیۃ عن ولایتنا, ساڈے محب ہی نہیں, ساڈے منکر ہو کے نماز پڑھتے. ہر نماز عبادت نہیں, وہ نماز عبادت ہے جس سے اطاعت محمد و آل محمد. باوے ناصر شوری منگ والا نے کسی سنیا؟ میں انہوں لائیو نہیں سنیا, میرا بچپنا ہی, میں اسے سٹوڈنٹ ہوں, میں یوٹیوب تے انہوں نے ویڈیو کلپ اکثر ویکھنا. بڑی باروف شخصیت جی, ہو جا ٹھلا سید آئی گلا میں اڑی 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 انہوں نے میں جملہ یاد آ رہا کتے میں سنا ماں انہوں نے روح تک اس کا ثواب دیا. اس دور فرما رہے ہیں جڑا آل محمد کا منکر ہو کے نمازاں پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے, حج کرتا ہے, زکاتاں دیندا ہے,
منکر محمد والے محمد ہے، باوے بھی فرما رہے ہوں اینی ہے جی میں بندہ سائیکل سٹینڈ تے کھلوا کے چلائی پہ ہر نماز عبادت نہیں، اگر ہر نماز عبادت ہے تو ابلیس 600,000 سال دیا نماز لے کے جہنم کیوں ہے؟ بھائی اہل سنت روایت لکھی ہے کہ زمین دے چپے چپے تے سجدے کر کے تو سکے لے میرا اللہ مسلے مک گئے، یعنی اے چپے چپے سجدے کر چکا ہوں، اتھے جگہ کون رہی ہون پر میں پہلے آسمان پہ آ جا، اتھے سجدے دوجے تے آ جا، تریجے تے آ جا، عبادت کی وجہ تو چوتھے تک گیا، نمازیں کی وجہ تو جنت نہیں گیا۔ ہاں میں اشرا پڑھنا ہے، میرا مقصد کوئی نماز ہی تو ہی نہیں، ایک دن میں یہ بھی موضوع پڑھا گا، لیکن خبردار کمپیریزن نہ کرنا، محمد والے محمد نال عمل نہ تولنا پھر ماریا جائے گا۔ 600,000 سال عبادت کر کے جہنم، فالٹ کی وہ تھڑکیا کتوں، میرے تیرے دامن تے 20 نہیں تے 25 سال دیا ہونگیاں، چلو 60 سال دیا کرو، 600,000 سال دا نمازی، میں پھر جملہ کھاں جڑے میرے موضوع نال چل رہے ہو، ابلیس عبادت نماز دا کہہ لائی، آل محمد دا منکر آئی، تھوڑے بولے ہو میں پتہ نہیں بولنا، میں دلیل دینا، میں رکنا، سجدہ آدم نو نہیں، آدم دا پتلا بن کے تیار ہو کے پہ ہے، فرشتے سجے الگ دینے کبھی الگ دینے کوئی لفٹ نہیں کرا رہا، فرمایا اذا نفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین، فرشتو تیار ہو جو میں ادے وچ روح پھونکن لگا، جس ویلے میں روح پھونکا پھر سجدہ کرنا، یہ مطلب سجدہ آدم نو نہیں روح آدم نو، رکھ مولوی سر تے قرآن، اور روح آدم کیڑا ہے جڑا پیشانی آدم ہی چاہے تے آدم سجدے دے قابل ہو، اور نور محمد والے محمد آئے آئے آئے، انوار خمسہ دا نور آئی جڑا پیشانی آدم ہی رکھا گیا تے پھر سجدے دے قابل، ہن میرا خیال ہے میرے نال تن بولنا چاہیے، ابلیس نماز دا کہہ لائی، محمد والے محمد دا منکر آئی، سجدے کر بیٹھا ہے، نمازاں پڑھ بیٹھا ہے، روح آدم نو نہیں سجدہ کر رہا، گئی ہر شے، پھر جے میرے نال تائید کریں ابلیس دے دامن وچ نماز آئی، محمد والے محمد دی محبت نہ آئی، جے برداشت کریں ہور دے دامن وچ کچھ نہ آئی، محبت جلدی جلدی نہیں بخشے فقط نماز آتے تے تو کیوں اے پھول لگ گئے او کتے ہو جائے جنت دی سیر کریں گے جدا کر دے کرم سکی جائے او بولا پھر قربانی آئے تدی رکھ ذہن دے وچ تشریح اے او تیرا پیو وی جنت وچ جا نہیں سکدا جے تک دے وے نہ علی غلام رضا شاہ جی دی بیٹی مریضہ نے میرا مالک صحت کلی عطا فرمائی، اس بچی مومنہ دی صحت یابی واسطے ایک صلوات مل کے پڑھ دو، سنی ہونا جرم نہیں، شیعہ ہونا جرم نہیں، جرم ہے کہ بندے چ عقل ہے تے محمد والے محمد دے گھر دا پیار نہیں، آل محمد نو کنڈ کر کے جو کرے گا فضول کرے گا، آل محمد نو جھک کے جو کرے گا وہ تیریا تھوڑیاں بھی زیادہ ہو جائیں، اگر دنیا خاندان سمجھ لی علی دیاں دیاں بازار، اس خاندان نہیں سمجھا گیا، انہوں نے بندے اپنے جیسا سمجھے، میں کل بھی گزارش کی تھی یہی کہ غریب بندے نو پنڈ دا وارث وڈیرا آکھے نا نکلو اتھوں، یہ گل سمجھ جاندی ہے جڑا کائنات دا سردار ہوئے انہوں کمی آ کے آکھن چھوڑ دے مدینہ، اللہ اکبر، انہیں بلا کے آکھے
نکل جا مدینے سے. شبیر آخیا میں لکھ مدینہ چھوڑ دیا, میں نانے دے دین کا سودا نہیں کرا. انہاں دین پیچھے قربانیاں دتیاں نے, تاں اللہ نے انہاں دی محبت اجرے رسالت رکھی ہے. اینجے نہیں خدا اعزاز دیتا, انہاں دین پیچھے قربانیاں دتی گئی. پتر رول گئے نے تاں علی دے, دھیاں رول گئیاں نے تاں علی دے. لگدے ہیں پیچھے کوئی چوکھا مار کھائے نا مونے والے. بندے دولت لاندے ہیں, پلاٹ ویچ کے لاؤ یار دے پیچھے, اپنا لگتا ہے سجن یار ہے. اس تو کوئی اتنے چھال مارے تو پتر کھلوا دے دے نے, گولی سینے چ کھانی دے, میرا لگتا دے کنڈ میں یہ بخان. آج تک میں نے جنا وقا جس کی سے پیچھے دھی کھلوا دی تھی. قرآن میرے سر تے رکھ لے, علی او محافظ توحید ہے, جس پتر بھی مروا دیتے ہیں. اے وجہ ہے اللہ نے پلے سرات سے علی نے بٹھایا. یا علی خرچہ تیرا ہویا ہے, لگیاں تیریاں روڑی اوتھے بہ جا, لے نہ لے تو نہ میں بولاں گا نہ مصطفیٰ بولے گا. اس گھر میں نہیں سمجھیا گیا ٹھیک. پر میں دل میں چھوڑ دینا مدینہ, کل میں اتنے چھوڑے آئی. مسافروں کے نام لکھے گئے, دھی کا نام نہ لکھے. تنہا رہ گئی سب. سیدان دی تیاری نے بھی مرکز دا نام سہرا. بڑا اوکھا تھی گھر چھوڑنی. اج توں ازما نہیں میرا سنی بھائی, جڑے دن رون آئی لائے شیاں بادشاہی کر دے. اج اپنے گھر جا کے اللہ تیری اس طرح پردے محفوظ رکھے, ان شاء اللہ تین پتی ہوا نہ لگے. تیرے گھر کوئی چھ سات سال دی بچی ہے, انہوں نے بیٹا سی گڈی کرا لی, اسی جا رہے ہیں داتا صاحب, اسی کل آ جاؤں گے تے اے گھر چابیاں توں اتنے کلیا رہ. اس بچے دی کنڈیشن میں نہیں بابا, میں بیٹا اپنا گھر ہے, اما نہیں میرے کو نہیں رہنا, میں مر جاؤں گی, یہ گھر خالی, میں تنہا کیویں رہاں گی. اوکھے دھیاں تنہا چھوڑنیاں, جلے شبیر دھی نو چھوڑ کے نکلے نا. علماء لکھے حسین دی دھی چالی گھر بند ہوا, لگڑی حویلی بجدی, کدی اس دیوار نال مت کدی اس دیوار نال مت تے رو رو کدی بابا دور نہ جائیں دھی مرن والی. میں صدقے ہوں, میں صدقے ہوں, میں صدقے ہوں. نہ لکھے جناب ابل فضل لباس کھڑے ہو گئے بیڑے دے اپنے شکار. اہل بیت نبوت, اولاد علی بطول, خانواد عصمت رسول, میرا نام عباس ابن علی ہے, میں کنیز مان دا پتر ہوں. میری اوقات نوکر دی جڑا میرے ہاتھ وچ تسی تحریر ویکھ رہے ہو, یہ لکھوان والے شہنشاہ نے, حجت خدا نے, میں نوکر لکھن والا. انہوں نے میں آخیا میں نوکری کر رہا ہوں, وہ فرما رہے ہیں جدا جا نہ آئے وہ تیاری کرے, جا نہ آئے وہ تیاری نہ کرے. کل میں مردوں کے نام پڑھیا, مستوروں کے نام پڑھ دیا ہے. حسین دی دھی مزدوروں کی قطار کھلو گئی, علی دیا دھیاں دی قطار سگرا کھلو تیری نا نہ آیا. حسین دیا دھیاں دے نام ہے, سگرا اس قطار چلی گئی. یہ سارے شیخو پوری ذاکر جملہ پڑھتے ہیں, ٹر گئے روا روا کے دنیا نہ سمی ٹر جان گے. اہل بین دیا مزدور کے نام ہو گئے, اگے نہ گیا نوکرانیاں کا. اس لیے مدینہ ہلن لگ پیا جب حسین دی دھی کنیز والی قطار تڑپی. فضا بادشاہ زادی اگے نوکرانیاں سی جے, پر میں دادی ہو سکتا ہے بابے اسکر دیا نوکرانیاں چنا لکھا. آفرین بھائی آفرین. نا نا او دے بعد ابل فضل لباس فرمین دینے جیدہ جیدہ نا لکھی گئے او دے واسطے بانی شریعت دا حکمیں. میرے بادشاہ فرما رہے نے جس بی بی دا شوہر موجود ہے بغیر او دی اجازت دے میرے نال نہیں جا سکتے. اگر رشتے اس دیواری کی منسلک ہے, او دا شوہر زندہ ہے, اس کو اجازت لے.
جتھے میں دین بچانا ہے میں شریعت بھی بچا رہا ہوں. آنے والی نسلوں نے پتہ لگے فقہ جعفریہ چ مومنا مستور دے شوہر دا مقام کی. ایک گل عالیہ سنی ہرا دے سامنے آ گئی حسین پر میں بہن کچھ ٹھیک سنیا جب تک آؤں گا بابا اجازت نہیں دے گا میں نال نہیں لے جاؤں. یہ گلا ساڈے واسطے آؤ مظلوم جان دیا قیامت تک میری غربت پڑی جائے گی جتھے پردے چ بیٹھ کے کنیزاں نے سیدہ سنن گی انہوں نے پتہ لگے گا کہ جس بی بی نے سی رون آیا انہوں نے نزدیک شوہر دا مقام کیا. فرمایا مدی جائی اجازت ضروری ہے پھر آدھا ہاتھ چم کیا دی حسین تو ان پتہ ہے میں اج تک کدی کسی کو کوئی چیز نہیں منگی میں منگن دی جاچ ہی نہیں. فرمایا میں جانا میں کی میں منگا گی. فرمایا غیر نہیں ساڈے چاچے دا بیٹا ہے سڈا خون ہے سڈا خاندان ہے وہ تھوڑے مزاج کو سمجھ لے تن پتا ہے علی دی دھی بابے نال بہت کم بولے ہیں بہت کم یعنی انگلیاں تے موقع کے نہیں جا سکتے پوری زندگی کتے کتے بولے لے. لیکن اس دن بولے نے جدن عموماً دھیاں پیوما نال نہیں بول رہی جس دن عقد ہون لگے نا عبداللہ بن جعفر تیار نال عالیہ دا علی علیہ السلام ولی مطلق اپنی بیٹی دے حجرے چ گئے نے جتھے شرم و حیا دی ملکہ مصلی عبادت مجسمہ طہارت بن کے بیٹھی ید اللہ ہی حق علی دھی دے سر تے رکھے بیٹا اجازت ہے میں تہاڈا عقد تہاڈے ابن عم نال پڑھ دیا. فرمایا بابا تسی میرے مالک ہو تسی میرے امام ہو تسی میرے باپ ہو جو فیصلہ کرو گے میں نے کہو گے. فرمایا کوئی شرط نہیں رکھوانی علی دن میں چونک گیا نہ بولن علی بول کے دی ہاں بابا میں نے کہا جی شرط رکھوانی کھلوتے علی بیٹھ گئے بیٹا بول کوشش کر دے. فرمایا بیٹا تیرا لہجہ صرف میں سنا گا فرشتیاں دی جرت نہیں تیرا لہجہ سن گا بیٹا تیرے لہجے کا بھی پردہ صرف میں سنا گا بول بیٹا بمشکل بولی بابا نکاح بچ ایک شرط رکھ دیو بیٹا کیڑی اللہ حقوق دیتا ہے عورت نو بول. فرمایا بابا نکاح دے بعد ہر روز ساورے گھر چوں دن چ ایک واری پیکے گھر آمن دی میں اجازت ہو علی عدن میں لکھوا دینا بیٹا روزانہ کیوں آنا ایڈا ڈاڈا رونی مونے والا رو کا دی بابا تیری قسم ہے جس دن میں حسین نہ بیٹھا بابا میرا دن نہیں لگتا بابا میں عاشق امیر بیٹھے بابا میرا حسین دے بغیر کوئی گزارا نہیں مرنا گئی جس ویلے اس سے حسین آخے جب تک چاچے جائے اجازت نہ دے. فرمایا ٹھیک ہے میں جانی ہوں حسین تو تر گھنٹے لگے نا دربار ولی دی جی. فرمایا ہاں حسین عادل پیو دا پتلے تیری قسم میں میں تر گھنٹے ایک منٹ بھی نہیں بیٹھی میں کھلو کے تیرا انتظار کر میں جانی ہوں آؤں دے بابے دی منت کرنی ہوں اگر میں اجازت مل گئی میرا انتظار کر تے جی اجازت نہ ملی حسین یہ نہیں جانا بہن کا جنازہ پڑھ کے پر میں دعا کراں گا توری علی دی دھی مونے آ لیا بہن اٹھارہ بھراواں دی دھی امیر المومنین باپ دی زندگی چ پہلی واری ستائی رجب دی دیگر آن دی ماں ساورے گھر آ کے مٹیاں تے بہ گئی تسی چپ کر گئے ہو اج عالیہ دا مٹی تے بانا مانا رکھ رہا اجے وسدی ہے اجے بھرا زندہ نے آم دی نظر پہ یہ پیو نو دبا رہے ہیں تڑپ کے بابا قیامت آ گئی بابا اماں مٹیاں تے بہ گئی پہلی باری جعفر تیار دا پتر مسنت دوڑے ہیں پیراں جتیاں کونی نالین ہی کونی بغیر نالین دے پہلی باری ہاشمی چن بھجے تے جتھے ملکہ شرم و حیا بیٹھی بطول دی دھی دا سجا ہاتھ محمد نے پکڑ لیا. فرمایا ایک مہربانی کر جیڑی کرنی آ وہ مسنت بہ کے دھی علی دی میرے ویڑے مٹی تے نہ بو میرا خیال ہے چیخ نکل جائے گی تیری کیوں. فرمایا توں تے بیٹھی ہے جے لگ دیاں جلالیاں لے غازی دی لگ اس میں نماز نہیں کرنا ساڈی شہزادی بہن آئی مٹیاں تے بٹھا اٹھ دی بھی آئی مرحبا روندی بھی آئی عصمت والے موتی ٹٹ دے آئے مسنت آ کے بیٹھ گئی نظر جھکیاں نے فرمایا ہن کر کیڑی کرنی ہاں
پر میں تمہیں پتہ ہے میرے بھرا عراق جا دین بچا پر میں جان رہا ہوں پر میں بھائیاں نال عراق جانا چاہ اجازت چاہنی ہے فرمایا اجازت ہے خوش ہو گئی علی جی دی اجازت ہو گئی فرمایا کدوں دی عقد ہوئے یک دے بعد تہاڈا بابا میرا چاچا علی میں وکھرے لے گیا دھیاں والے سمجھو گے میرا جملہ پہلی باری میں چاچے علی نو روندے ہمیں کہ میں پوچھے چاچا کیوں روندے ہو میرے گل میں پاک ہے تیرے پتر بھی ہیں بھتریا بھی ہیں داماد بھی ہیں وکھریاں تان آیا میری زینب نو منگن دا کوئی پتہ ساری زندگی عبداللہ اپنی منوائی ستائی رجب دی دیگر ہوئے گی میری دھی سوالے بن کے تیرے ویڑے آئے گی ادھر سفارش کر دیتی آئی یہ پہلے جو گلا طے شدہ نے میں جاننا حسین نبیاں نو دینت بچان جا رہے تو حسین بچائیں گی تو انہاں نال ہوئی تے شبیر دی محنت اکارت ہو جائے گی جاؤ بسم اللہ جاؤ دین دی خاطر فرمایا ماں تے محمد دی میں نے قسم رب دی میں تیرا قدم گلی چ برداشت نہ کرا دین دی خاطر ہر شے قربان ہے یہ تہاڈے بھائیاں دی امامت دا حکم ہے انہاں دا اپنا تدبر ہے انہاں دی اپنی حکمت ہے میں نال نہیں لے جا رہا آمین ہے لیکن ایک میری منت ہے تو حسین نال بہن بن کے نہیں جانا کی بن کے جانا پر میں حسن بن کے جانا مرحبا بھائی اوکھے ویلے بھرا یاد آمدے نے ہم کسے موڑ پہ حسن دی کمی محسوس نہ ہو سید التجار دا پتر میں رئیس عرب جعفر تیار دا پتر ہے جتنیاں دولتاں خزانے میں جمع کیتے نے قسم ہے تیری چادر بھی صرف دین دی خاطر کوئی سن دولتاں دی لوڑ نہیں اج دے دن واسطے سارے خزانے جتنی دولت چاہ سکنی ہے چاہ اوئے ہوئے میرا معاشرہ بیٹھا ہے میرے سامنے پردے چ بیٹھی کوئی بیٹی بہن جملہ سمجھے گی فرمائے جتنا دل چاہ دین دی خاطر رو کیا دیے نہ چاچے جائے جڑی اجازت دے دیتی یہی کافی ہے نالے ساورے گھروں وہ چاندیاں نہیں جنہاں دے پے کے غریب ہوں زندگی ہوئے میرے حسین دی میری قطار بھیراواں دی میرے پے کے کوئی غریب میں کیوں تانے بناواں بھیراواں واسطے فرمایا لکھ بسم اللہ شاء اللہ بس دینا میں اس واسطے تو نہیں آخیا غریب نے میں اس واسطے آخیا میرا بھی حصہ ہو جائے جتھے لوڑ پوے وگ وگ کے خرچ کرنے اد میرا پانا ہی اد حسین دا ہوئے تے اد تیرا ہوئے یہ پھر جتنی دولت ہے جناب عبداللہ خود تیار کی سامان اٹھان دے لدے نے ای تے وجہ ہی مونے والے آ یارہ محرم کتا حرام زادہ فزن وے کے ادائی سامان تھوڑا ہے نوہ جعفر تیار نہیں رئیس عرب دیا نوہ نے یہ تے ککھ بھی نہیں حسین تے قتل تے اتنا وقت نہیں جتنا علی دیا دھیاں نو لٹن تے وقت لگا نو لاکھ چو بندہ خالی ہاتھ گئے کوئی نہیں سامان اٹھانتے کنیزاں میرے تو پہلے مولی صاحب پڑھ رہے ہیں یہ سارے گھروں ملیاں نہیں سب کچھ دے کے فرمان دے لے ان دی ماں ان پتہ نہیں ملاقات کدنے جو دیتا ہے اپنے ہتھیں دیتا ہے کوئی شاید تو بھی چاہ میں نے تسلی ہوئے کوئی شاید تو بھی چاہیے اے ساڈے رون دی وجہ ٹری گئی اٹھارہ بھیراواں دی بہن سارے گھروں آ کے پک کے سلوک دا پھٹا چایا قرآن میرے سر تے رکھ لے آم دی ماں اکو ماں زہرا علی چادر چا این چھنڈی عبداللہ دن چھنڈ دی کیوں ہے جی پیخ لے میں اکو چاہیے روکا دن ہو چاہ دیئے تو دعا کرو اے ایک بچ جائے نہ میں نے جاگیران دی لوڑے نہ میں نے دولتان دی لوڑے میری دولت بھی ہے میری طاقت بھی ہے پردے چ بیٹھیاں کنیزان سیدہ یہ جملہ تواڈے واسطے عورت دا سب تو بڑا زیور اس دا پردہ ہے مستور دی سب تو بڑی طاقت اس دی چادر ہے کدی اس نو بے داغ نہ ہونا دینا کدی بے پردہ نہ ہونا بازار جا کے اگر تواڈے وال کھلے نے تے تسی سیدہ دی مجرم ہو چھوڑ دیو رونا لی دی گدیاں اج تیرے سر تے چادر ہے اس کا صدقہ جڑی شرابیاں چنن کے ساتھ گزارے اس چادر کی حفاظت کرنا
چلی جا فرما ایک منٹ آؤ نا محمد جی بابا ارے آؤ دو پتر دے ہاتھ ماں دے ہاتھ فرما بھی نال لے جا کیا دی پتر بنا کے عبداللہ دے نہیں صدقہ بنا کے فرما چاچے جایا سوچ لیں کل نسل مک گئی تے میرے دے اعتراض نہیں کرنا مطمئن ہو کیا دن دی علی دی میں بھیج تانے میری مقامی حسین دی بچا رہا آفرین بھائی آفرین میری مک جائے زہرا دے پتر سامان سفر کنیزاں چادر مان دی جوڑی پتراں دی نال بی بی پاک انج نکلی اپنے پیکے گھر جان واسطے درمیان اسی دروازہ ہی جتوں نکل کے بی بی پاک جان دو دھیاں میری سین گھر چھوڑ گئی ہے چھوٹیاں چھوٹیاں دھیاں نے پک ہو گیا سی سورا دی طرح نال نہیں جانا دیوار نال لگ کے ماں دے سامان بنیندے ویجیاں رہیاں اون محمد دی تیاری ویجیاں رہیاں ماں جا رہی ہے چھوٹے چھوٹے دل نال دلوں سے گزر رہی ہوئے گی وڈی نکی نو آدھی وہ اتنے کھلونی ہے اسے دروازے جتوں ماں نکل کے مامے کے گھر جانا اتنے پھر ماں مل لے گی سن سجے پاسے وڈی کھلو گی دروازے کے کھبے پاسے چھوڑ شہزادی کونین ملک شرم و حیا فاتح شام تسبیح ملائکہ بی بی پاک ٹری پتران دی جوڑی نال ہے دروازے چ گزر دیں ایک نظر کیتی ہے دھیاں کھلوتیاں نے نہ رکیے نہ ملی گزر گئی تسی چپ کر گئے ہو پنجویں قدم تے ماں گئی ہے وڈی سجے جڑی ہے چھوٹی کھپے جڑی ہے تڑپی انج نے وی مچھلی تڑپ دی ہے عبداللہ رو کیا دے نے آن دی ماں ایک باری واپس آ یہ مر گئی ہے بڑے فرما دیا دی حالت ویک مٹی تے بہ گئی وڈا سجا ہاتھ وڈی دے سر تے کھبا ہاتھ چھوٹی دے سر تے فرما کیوں رونی ہو اے اکھاں پیاں وسدیاں نے بچیاں نے رو کیا دینا اما سالا کی قصور ہے اما تسی کیوں نہیں ملے گا اما سال پاکے دی نال نہیں جانا ایک واری مٹی تے بیٹھ دے سانو سینے نال لا دے اللہ دے حوالے ہو میں پردیسن دیاں لیاں اما کتنا وقت ہو گئے تہاڈے رستے تسی ملیے ہی نہیں ویکھے ہی نہیں چھٹا سا بھر کے دی اچھا بیٹا ناراض نہ ہونا پھر آدھی محبت چ یاد ہی نہیں رہا نہیں جی تو شیعہ تے تیری ہائے نکلنی چاہی دی حسین دی محبت چ میں یاد ہی نہیں رہا چیخ ماری یہ بچیاں رو کے دی ماں پھر آدھی انہیں پیارے ہوں دے دی میں کون پیارے ہوں اما تو آدھے سارے نال نے ساڑھے ویڑے جو آن بھی تو گیا محمد بھی تو گیا ساڑھا ویڑا دے خالی ہو گیا ماں اچھا بیٹا اللہ دے حوالے میرا بیٹا بابا دا خیال کرنا میں مقالیا میں حکمیں کراں جیدے واسطے خدا دیاں حجتاں انتظار اچھ کھلوتیاں اس دا نام زینب وقت دا امام جی دا انتظار کر رہا سید عالمیاں نے اپنے ویڑے قدم رکھیا شبیر پوچھے اجازت مل گئی فرمایا ہاں بہت سونا ودیا کیتا نے میں اے جتنا سامان دیتا نہیں تھوڑے دین دی خاطر اے جوڑی پتر دی بھی دیتی نے بنائے بڑے پیارے ہوں گے حسین سر تے ہاتھ رکھ لیا فرمایا حسین سنو پتر بڑا کے نہیں دیتے ہونا تھوڑا صدقہ بڑا کے دیتے میں ناگری ویلے آدھے نہ بچے ہوئی تے میرے پتر صدقہ کریں شبیر بچا ہوں پتران سینے نال لا کیا دینے چاچے جایا تیرا احسان میں حسین تیرا ممنون ہوں تو میں مقروض کر دیتا عباس جی چلو قافلہ ٹورو الحجاب دیا صدام قافلہ سدھا جنت البقیہ اما مسافر دا آخری سلام اما غریب حسین دا آخری سلام اما تجھے سچ آدھے ہو حسن امیر ہے میں غریب ہوں امیر تے کول سمایا جی نا اما کدی غریب دی حالت ویکھ رہا جی اما امیراں دے اپنے مقدر ہوندے نے غریباں دے اپنے نصیب ہوندے نے امیر ہائی تے ہک دن چ دو کفن مل گئے نا اما کدی کربلا کے ویکھی میں تیرا او غریب پتراں جنوں تر دن قیامت تک کفن ہی نہیں ملنا
الوداع، اماں الوداع، اماں ایک دھی چھوڑ کے جا رہے ہیں، اماں اس کا خیال کرنا، مرد پیچھے ہٹے مستور سلام کیتا، قافلہ سالار علی دی ولیہ دی، اماں میں زینب ہاں، اماں پتر دین بچان جا رہے نہیں، دھیاں حسین بچان جا رہے ہیں، اماں دین کربلا بچے گا، حسین شام بچے گا، اماں شام دے لوگ بڑے بے غیرت ہیں، اماں تسی میرے واسطے دعا کرنا، اماں میرے دل کردا اج باہرا، اج دھی نوں غور نال سر تو پیراں تک ویکھ، اماں اج چلیاں اج بھی ویکھ، 8 ربیع الاول سیدھی تیری قبر تے آواں گی، اودن بھی ویکھی زینب گئی کیڑے حال نال، زینب ولی کیڑے حال نال، الوداع اماں الوداع، آخری سلام واسطے سارا قافلہ قبر محمد تے آیا، عباس ذرا اگے جا تے کوئی قبر تے، مدینے دا زوار بیٹھا ہوئے، کوئی مسلمان ہوئے، غازی سختی نہ کری، اسی غریب مسافر ہاں، منت ہی کری غازی، جلال نہ وکھائیں تو جلالیاں لے، میں غریب ہاں، خودی منت کری تھوڑی دیر واسطے، قبر نبی دی خالی کرو، نبی دیاں دیاں، شیعاں سنیاں غازی اگے آئے، الحجاب دیاں صداواں دیندے، ابل فضل العباس قبر نبی روز رسول دے دروازے تے ہتھ رکھیا، دروازہ اندروں بند آئے، باروں کھلو کیا دینے، بندہ خدا جیڑا بھی آئیں جتنا جلدی ہو سکتے پچھلے دروازے چ پرے نکل، ادے علی دیاں دیاں کھلو دیاں، شیعہ سنیاں غازی اعلان کر کے انتظار کیتا، نہ دروازہ کھلا نہ کوئی آواز آئی، دوجی واری یادے نے میں حکم امامت پابندا، ورنہ دوجی واری میں نہیں میری تلوار بول دی، نہ جانتا ہوں تے میں پیار نال سمجھاواں، میرا نام عباس ہے، بندے میں نے جلالیاں لگا دی، یادے نے جتنا جلدی ہو سکتے ہو کدی کھلوتی نہیں، جن تم کھلوایا جیڑا ماں دی جھولی کشیا جمے تیری آئے نہ نکلی، میں تکلیف ہوتی جد دوجی والی آکھے میں عباس آندرو ہولے ہولے آواز آیا تم عباس ہے میں بھی سورا نہ لکھنا تہاڈی مرضی ہے دروازہ کھولا نہ آفرین بھائی آفرین آج میری مرضی ہے ملکیت آئی ایک قبر میری ملکیت اتوں کی مجاور میں ہاں اتوں کی جلو کش میں ہاں اتوں کی چراغ جلاون والی میں اتنے میری مرضی ہے میں دروازہ کھولا نہ کھولا اتنے پہلی باری مونے والے عباس کریم صدا ہے دیوار نال متھا کیا دینے ادرک نہیں آ باب دلا مولا جلدی آ نوکر غریب ہو گیا شبیر پھرا دے مونے تے ہتھ رکھ کیا دل میں تیرے آسرے تے بہنا لے کے توریا تو پہلی منظر تے غریب ہو گیا غریب تو سیاں میں آ بے آج اپنی اوقات کا پتہ لگے اندر تیری دھی ہے باہر تیریاں بہنا نے میں کے کر سکنا آج میں نہیں زندہ زینب نو پنجواں میں لو گیا تو کیا حسین غازی دے گل بھائی پھا کیا دن حوصلہ دار آج نامے دی قبر پنجواں میں برداشت نہیں ہویا کرو کوشش کیتا کرو ہکا سو ضرور میری داخلی واسطے اپنے قائم امام نو محسوس کراؤ خوش اکھاں نال نہ اٹھی میں تیرے واسطے پننا ورنہ میں سیدا قسم با خدا میں اپنے تے جبر کر کے پڑھوں میرا بھی دل میں رو لیکن میں رو پیا میرے کول پڑھ نہیں ہوئے میں تیرے واسطے اپنے تے جبر کرنا میری وجہ تو رویں دے رویں علی دیاں دیاں راضی ہون رونا حسرت اس بہن دی جڑی بھراواں دی لاشا تو چپ کر کے لگ گئی سب کے ہونا کوشش کریں ایک آنسو ضرور آئے
پیچھے ہو اجے تے اپنا وطن ہے اجے نانے دی قبر ہے اج پنج منٹ گوارا نہیں کہ کرے گا شام دے دربار میں جانا میری دھی جانے راضی پیچھے تیا شبیر کے بدے سگرا غریب پیوا دے دروازہ کھول میں نازے دا مہمان جلدی جنال دروازہ کھول کیا دیا غریب نہ صدا وے کہنا دا امیر بابا دیاں دے سامنے غریب نہیں صدائی دروازہ کھل گیا قافلہ اندر داخل ہوا الوداع نانا مسافر دا آخری سلام نانا آج دے بعد میں تیری نگری چ نہیں آؤں نانا مین ویلا نہیں بھولدا تیرے مونڈے آدھے آن میں باندھا اے تو مدینے دیا گلیاں ٹوک ٹوڑ کے دنیا نو دسنا ہے حسین منی وعدہ ملا حسین نانا تیرے اکھ بند کرن دی دل آئی بند بندیاں سارے بوئے تو اکھا موڑ لیاں نانا تیرے فرمان بھول گئے نانا تیری امت میں بلا کے آخیا ہے بہنا لے کے نکل جا تیری جگہ کوئی نہیں نانا مین تین دیوارا نال بھی پیار آئی لیکن نانا تیرے دین لا تیرے شہر دا امن باجے میں ٹر چلیا الوداع نانا دی چھوڑ چلیا یہ بعد دھی نو فرمے دن بیچا اج دے بعد چراغ تو جلانا ہے میرے نانے دی قبر دا چراغ نہ بجے جی زیادہ رومن آوے تے نانے دی قبر تے آ جایا کر نانے نال گلاں کیتا کر ایتھے بہ کے قرآن دی تلاوت کیتا کر پر میں بابا تجھے ٹر وجنا ہے میں مر وجنا بابا اللہ دے حوالے میں تھوڑی دین دی بقا واسطے زندگی دے دن اوکھے گزار لے سا لیکن بابا ایک میری آخری مان لو ہاں بول پر میں بابا نانے دی قبر ایتھے ویکھن والا کوئی نہیں اجے پارے دار موجود بابا منت پہ کرنی ہے آخری ویلے ایک واری سارے انوکھو من پھر ملو پتا نہیں کہڑے لے جے نال مونے والے نکھڑی گل کیتی ہے اجے پان والیاں اٹھن دے پان دا انتظار نہیں کیتیاں کوئی شہزادیاں پہلے جھڑ پئیاں قطار بن گئی قبر محمد دی آخری ودا او وین سنو تے میں منبر چھوڑا قطار بج گئی ذہن چ رکھنا جس ملنا ہے او ہکے جنوں ملنا نے او ڈھیر نے نانے دی قبر نال مٹی تے بہ گئی شبیرا دن ایک ایک جاؤ میری دھی نوں ملو پہلے میں ملنا بابا ٹردا ٹردا دھی دے سامنے اٹھ میری دھی میں گل آ دی نہیں میں بابا اج ملنے تے غریباں وانگ میں کیویں پر میں بابا جتھے میں بیٹھیاں مٹیاں تے بو جنہاں دیاں پیو بیٹھے ہو سید دھی دے سامنے مٹی تے بیٹھے آ دی پائی ودا شبیر بھائی ودھائی را دیا بابا دھی کر کے بولا شبیر گل لایا دھی اٹھ کے کدی سجیوں گل چوندی آئی کدی کپیوں چوندی آئی آدھی اے بابا میرے بہت سے آل لے لے شمار مار اندر جا پر کوشش کرنا ہی کا سوال ہے میں صدقیوں آؤں اس گلو نازت پہ جتھے بے دردی نال شمر خنجر چلانے بابا مل بیٹھے پھر چاچا ودیا غازی ایک پاسے آیا میں ودا کیا دی چاچا میری کوئی ناراضگی نہیں اے تے میرے حج دے دعوے آن کدی دیاں وی چاچا نال لیکن چاچا آج ملنے تو ہی مٹی تے بو جلالی والا مٹی تے بیٹھے دی اٹھ کے کدی سجا بازو چوم دیا کدی خدا بازو چوم دیا دی نہ بازو آپ صدقے جنا سر نہ صدقہ ہونے چاچے نو مل بیٹھیے ہن واری پھوپیاں دی آئیے پہلے وڈی پھوپھی اگے ودیے پھوپھی نو اے کیا دی اما میں جاننی ہاں تو امیر پیو دی دیے میں غریب پیو دی دیا تو امیر المومنین دی ہے میں غریب شبیر دی دی آجے میں مل نہیں تے امیر دی دی اج مٹی تے بو اٹھارہ میرا والی بہن مٹی تے بیٹھی ہے نکے نکے ہاتھ بن گیا دی اما پارا موجود ہے ویکھ لالا کوئی نہیں تھوڑا کسریاں تو کپڑا ہٹا کے کر نہیں آدی او جگہ چما جتھے کڑیاں تے زیور پڑ لے کوئی نہیں کھڑا لا نہیں تھوڑی چادر لا میں نو پھر واری آ گئی بہنا دی مکل لگی ہے میری مجلس ایک پاس سین کبرا ایک پاس سین سگرا
انج ملیاں نے قافلے چ ماتم ہویا مدینے اسلے کربلا بنی ہے جسلے نکی بہن ملن آئی ہے ساڑھے ترے سال دی سکینہ سکینہ ٹوری ہے سگرا مدیاں تے بیٹھی آئی من قرآن دی قسم قافلے چ ماتم ہویا جلے شبیر آکھے انہوں راج راج کے مل رہے انہوں ڈھیر مل رہے کیوں بابا فرمایا انہاں بھر نہیں اس میری نہیں کوئی نور اس میرے قاتل دیاں جھڑکاں جھڑ جھڑ شام مر سارے چمدی آئی کنا تے بوسے دیندی آئی میں صدقے ہوا جڑے کنڈے بند رہنے تے دور لہ بجنا بہنا نو مل بیٹھی ہن آخر تیواری آئی بھراواں دی اسے جملے تے ممبر چھوڑن لگا سب تو پہلے وڈا وڈا بھرا حسن دا قرآن علی اکبر ودیا علی اکبر نو ویکھ کے آدھی ویر اگے بھی ملیاں تیرے قدماں دے نشان ملو آئے میں اتھے ہی زندگی گزار اکبر تیری منت کرنی ہے سیرے پاوے بہنا کول پوا لوے گانے بہنا کول بدا لوے اکبر یاد رکھی پلو بدن لوے لاوے یاد رکھی کوئی بہن مدینے بھی آئی آئی اکبر انہی نو یاد رکھی سینے دے بٹن کھول کے آدھی وہ جگہ جمع جتے حسین بنچی مارنے یا پھران مل بیٹھی مگئی میری مجلس مونے آلے ہم آخر دے ہیت پھرا بچ گیا کون علی اصغر 18 دن آندا ماں دی جھولی چے ہر کوئی ٹور کے ملن آیا ہے اے پہلا اور آخری شہید ہے جن صغرا ٹور کے ملن گئی ٹردی ٹردی اتنے آئیے جتھے رباب دی جھولی چ علی اصغر آئی 18 دنوں دا ماں دی جھولی چ بیٹھے بہنوں نوں یار بڑے ماں آندے پھراواں تے مونے والے اگو ٹر گئی ہے جس انداز نال صغرا ویکھے انہاں نظراں کتنے سوال آ این حد ودا کیا دیے مار تے کوئی نہیں میرے خالی ہاتھ میں ایک اصغر میں چاوڑ آئی ہاں نکے دیا شریف مری مال میں کیا بات بہن الوی پتہ نہیں بابل ہوائے جائی جان دائی بہن دے خالی ہاتھ میں کہ ماں دی جھولی چھپائی کٹ دائے بہن دے گل لگ دائے میرے الوی کی این کر کے سورا بھرا نو چالے کافلے الکڑ کر کے دی اللہ دے حوالے اصغر میرے شبیرہ دے نہیں بیٹا ماں دے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا دے بابا تیری قسم ہے نہ رون دے سا نہ نصارا دے سا بابا دے سارا سارا دے دلیا دے آفرین بھائی آفرین بھائی قبولیت دے بھائی سیدہ دی میرے دے علی دے دے یا راضی ہو نجم شاہ جل مالک سے دے سلامتی دے بھائی میں صدقے ہو پاوا سیدہ دے نہیں بیٹا ادھے بغیر میرا مشن مکمل نہیں ہوگا میرا 72 لوادہ پورا نہیں ہوگا پر میں بابا ٹھیک ہے توڑے میرے دین جبر نہیں میں دعوے نال چاہے اس میری لاج رکھی ہے میرے کول آ گیا بابا میں دعوت دینی ہے تسی بھی ہاتھ بتاؤ ٹر گئے تو میرے اپنے نصیب نے دوبارہ قطار بج گئی سب تو پہلے بابا ہاتھ ودایا آ میرا پتر میں جاواں سب کے پیو والا اصغر ویکھیا پھر بہن دے گل لگ گئے پھپیاں ہاتھ ودائے نہیں گیا بہنا ہاتھ ودائے نہ مونے والے آ میں منبر دی قسم ہے اس نے نبی دی قبر دے کربلا بنی ہے جلن مار بابا ہاتھ ودا قیامت آئی بہن دے لال وی دی آئی پھر آ بہن ال وی دی ایک واری مال ویکھے اصغر نہ ہاتھ چاہے نہ مال گیا قیامت آ گئی ماتم شروع ہو گیا قریب ہے کوئی قافلے چ مر جانا شبیر بھجدا آیا علی اصغر دے کان نال مولا کے پتہ نہیں ہونے آیا شبیر گیا کہ اصغر آیا